بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت کی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا۔ یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ مصیبت سے بچنے اور نقصان پورا کرنے کی دعائیں۔ کسی بھی مصیبت کے وقت جو شخص یہ دعا پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے نقصان سے کئی زیادہ بہتر چیز عطا فرما دے گا۔ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها الا اخلف الله له خيرا منها۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اور دوسری دعا ہے، یہ دعا صبح و شام تین تین دفعہ پڑھنے سے آدمی ہر نقصان سے بچ جاتا ہے۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، صدق اللہ العظیم۔ آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ دوسروں تک پہنچ سکے۔ اور رمضان سے پہلے اگر آپ دوست یا رمضان کے درمیان میں بھی یہ کورس کر سکتے ہیں، یہ نیچے نمبر بھی لکھا ہوا ہے۔ یہ کورس عورتوں کے لیے ہے، جس میں سورہ بقرہ، سورہ رحمان، سورہ واقعہ، سورہ یاسین اور آخری پارے کی کچھ صورتیں یاد کروائی جائیں گی۔ آپ دوست اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔